سميزة لا تربلا عاد هناك يا ماشي شرم یہ آلے ہیں نمبارہ میں نے سائن جی پارا بڑی کٹنگ شٹنگ کرا کے آئے ہو نا موٹر سائیکل ساڈا اجازت نہیں دینا جی تھی جانا ہوگا نا کہ بس سے تھوڑے نال ہی آنا پہنا کبوتر چڑھانے کبوتر اپنا نہیں چڑھا گل کر نہیں وہی گل کر میں بھی کرنا گروپ فوٹو میں جان کی پہلا پہلا گروپ فوٹو بچے نو کوئی تھوڑا بڑا لاؤ ہاں میں کہنا ویکھی آؤ نیلے کڑے والا یہ تصویر دیکھی نے آیا